بسم الله بے شک شعبان کی نصف شب کو اللہ تعالی جل شانہ نزول اجلال فرماتا ہے، جلوہ فراز ہوتا ہے اور اپنی ساری مخلوق کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے کہ روزانہ رات کو تہجد کے وقت آخری حصے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندائیں آتی ہیں شعبان کی نصف شب کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نزول اجلال فرماتا ہے، کہ کچھ لوگ شب برات کے تعلق سے یہ باتیں پھیلاتے ہیں کہ اس رات کی کوئی خاصیت نہیں، اس رات میں عبادات کرنا، اس رات میں نوافل پڑھنا، اس رات میں جمع ہو کر دعائیں کرنا، قبرستان جانا، اسی طرح 15ویں شعبان کا روزہ رکھنا، اس کی کوئی خاصیت نہیں، اس کے تعلق سے صحیح حدیث موجود نہیں ہے، کہہ کے لوگوں کا ذہن خراب کرتے ہیں۔ پہلے تو یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے، پھر ہم لوگ کرتے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مغرب نماز کے بعد جمع ہو کر لوگوں کو نصیحت کرتے ہیں کہ یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بے حساب لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، یہ وہ رات ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاص کر جنت البقیع یعنی قبرستان تشریف لے گئے تھے۔ یہ روایت ضعیف تھی، یاد رکھیے حدیث ضعیف تھی۔ اس حدیث میں جو باتیں پتہ چلتی وہ یہ ہیں، سب سے پہلے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے بقیع گئے تھے، آپ نے اپنے اہلیہ کو جو اپنے بازو سو رہی تھی اس کو اٹھانا بھی پسند نہیں کیا۔ مائیں عائشہ پیچھے دھیرے دھیرے جا کر اس مسئلے کو دیکھتی ہے کیا ہو رہا ہے، واپس آ کر لیٹ جاتی ہے۔ اگر نعوذ باللہ مائیں عائشہ پیچھے نہیں جاتی، وہ چیز نہیں دیکھتی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ رات ہم سے چھپا لی تھی، وہ تو کوئنسیڈنس سے اڑ گئی تھی تو پتہ چلی۔ اور کہتے یہ وہ رات تھی جس رات کو شب برات کہتے ہیں، یہ 15 شعبان تھی۔ تو شب برات کے بارے میں عرض کر رہا تھا کہ شب برات کا مطلب ہوتا ہے آزادی کی رات، اور اسے آزادی کی رات اس لیے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس رات میں بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ لہذا چونکہ سرکار نے اس کو آزادی کی رات قرار دیا، اس کو شب برات کہا جاتا ہے۔ یہ برات لفظی عجیب ہے، جیسا کہ عید الفطر، کیا معنی ہے اس کا؟ عید جو فطر کی عید ہے، چونکہ فطرہ دیتے ہیں اس سے پہلے غریبوں کی مدد کرتے، عید الفطر۔ عید الاضحیٰ، وہ عید جس میں ہم جانور کو ذبح کہتے ہیں، یا یوم النحر کہتے ہیں اس دن کو، ذبح کرنے کا، خون بہانے کا دن۔ سگنیفیکنس ہے، کچھ نہ کچھ سمجھ میں آ رہا۔ اب یہ کیا ہے؟ لیلۃ البرات، شب برات۔ برات کا عربی میں کیا معنی ہوتا ہے؟ نفرت کا اظہار کرنا، جیسے کہ اللہ رب العزت نے سورۃ توبہ کے اندر کہا برات من اللہ و رسولی، کہ اللہ اور اس کے رسول اب نفرت کا اظہار کرتے ہیں مشرکین سے، اور جب 4 مہینے گزر جائے حرمت والے تو پھر ان کو جو ہے چھوڑو مت، اگر یہ امن پہ آتے تو ٹھیک، نہ امن پہ آئے تو پھر ان کو جہاں پاؤ، چونکہ اب جنگ کا اعلان تھا، یہ قتل کرو انہیں۔ تو یہاں برات کا اظہار کیا۔ اب یہ شب برات، اس کا معنی ہو رہا ہے کہ نفرت کے اظہار کرنے والی رات۔ اب یہ کیسی رات ہو سکتی ہے شریعت میں جس میں نفرت کا اظہار، کیا نفرت کا اظہار کرنا ہے بتائیے، کیا اظہار کرنا ہے؟ کیا برات، کس سے برات کا اظہار کرنا ہے؟ فرعون سے برات کا اظہار کرنا ہے، نمرود سے برات کا اظہار کرنا ہے؟ نہیں، اب لاجک دیکھیے، میں نے کہا نا ثابت چیز نہیں ہے تو ثابت کرنے کے لیے ہر چیز لا لیتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ خاص اس رات میں یہ واقعہ ہوا، اور مطلب ایک خاص اللہ کا انعام اور نزول رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ یہ معمولی نام تو نہیں ہے کہ عبادات اختیار کی جائیں۔ عقلی لحاظ سے بھی آپ دیکھیں کہ جو نوجوان
فرض نمازیں نہیں پڑھ رہے، واجب جماعتوں میں حاضر نہیں ہو رہے، وہ بھی اس رات میں مسجد میں آ جاتے ہیں، اور جس طرح بھی مطلب کوئی محافل وغیرہ ہوں، کوئی دینی کام ہو رہے ہوں، دینی بیانات ہو رہے ہوں، اس میں آ کر بیٹھ جاتے ہیں، تو پورے سال آوارہ گردی میں مشغول ہونے والا ایک نوجوان اگر چند راتوں میں اللہ کی رضا کے لیے آ کر بیٹھ جائے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بیان ایسا دل پر لگ جاتا ہے، کوئی بات ایسی لگ جاتی ہے کہ اس کی زندگی بالکل بدل جاتی ہے اور وہ نیکی کی راہ پر آ جاتا ہے، تو اگر ایک ایسی رات اسے مل جائے جس میں اس کی زندگی پلٹ جائے اور وہ ہدایت کی طرف آ جائے، تو میرے خیال میں اس سے نہیں روکنا چاہیے۔ شیطان تمہارے پیچھے لگا ہوا رگوں میں دوڑ رہا ہے، اس کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے وہ تمہیں کسی طرح گمراہ کر دے، لیکن جب تم یہ کہو گے نہیں مجھے حدیث دکھاؤ، اس طرح کا عقیدہ صحابہ کا تھا مجھے بتلاؤ، مولانا صاحب شیخ الحدیث صاحب مفتی صاحب اس طرح کا تھا بتاؤ ہم کو، پھر ہم تسلیم کریں گے، ورنہ ہم ماننے والے نہیں۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اور خبردار خبردار سننا، خبردار خبردار، میرے لائے ہوئی شریعت میں کسی نئی بات کو ایجاد نہ کرنا، فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، اس لیے کہ میرے حکم میں میری شریعت میں تقرب الی اللہ کے لیے اجر و ثواب کی نیت سے کسی نئی بات کا اضافہ کرنا ایجاد کرنا یہ بدعت ہے، وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وفی روایت وکل ضلالت فی النار، اور ہر گمراہی جہنم میں پہنچانے والی۔ یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر، اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کو حدیث کو کیسے سمجھا جائے، یہ منہج بتایا اللہ کے نبی نے، یہ کیا بتلایا، منہج طریقہ سمجھ کا۔ اور ذخیرہ اٹھانے کے بعد لوگ کہتے ہیں نہیں 15 شعبان کا ذکر ہے نا، انشاءاللہ میں آ رہا ہوں 15 شعبان، تو 15 شعبان بولی نا، لیلۃ البرات کیوں بول رہے ہیں، تو جو اگر چیز منانے کی ہوتی، عبادت کی ہوتی، جاگنے کی ہوتی، تو رسول اللہ کیا نام نہ دیتے اس کو، عید الفطر کو نام دیا گیا، عید الاضحیٰ کو نام دیا جا رہا ہے، لیلۃ القدر کو نام دیا جا رہا ہے، تو کیا رسول اللہ ایک ایسی افضل رات کو نام نہ دیتے اور خالی 15 شعبان کے اوپر ڈیپینڈ کر کے چھوڑ دیتے؟ یہاں کیا ہے، نام ہی غائب ہے، کوئی حدیث کی ذخیرے میں بتا دے کہ رسول اللہ نے 15 شعبان کو لیلۃ البرات، شب برات کا نام دیا ہو، تو یہ نام بھی خود ساختہ ہے، جب نام خود ساختہ ہے تو باقی سب چیزیں سمجھ جائیے آپ کیا ہوں گی، پھر نام ہی خود من گھڑت ہمارا بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ سمجھ رہے، کام ہوا، فتح مکہ ہوا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غلبہ اور مسلمان غلبہ پا گئے، اس کے بعد اللہ رب العزت نے پورے جزیرہ عرب میں مشرکین کو رسوا کیا اللہ ایمان والوں کے ذریعے نا ہوا، لیکن آپ فتح مکہ منائیں گے کہ ہم لوگ کہ نہیں فتح مکہ ہوا تو منایا جائے، ہونا کسی چیز کی فضیلت ہونے سے اس چیز کا منانا ثابت نہیں ہوتا۔ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔